أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟ صدق الله العظيم. ان آیات مبارکہ کا ترجمہ اگرچہ ہم کر چکے ہیں، لیکن اس کا جو اصل مفہوم ہے اور اس کا پس منظر ہے اس کو سمجھنا ضروری ہے. آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کا دین آدم سے لے کر یہ دم تک ایک ہی ہے. نوح کا دین، موسیٰ کا دین، عیسیٰ کا دین، محمد کا دین صلی اللہ علیہ وسلم علیہ والسلام دین ایک ہی ہے. شریعتوں میں فرق رہا ہے، اور یہ فرق جو رہا ہے اس کا اصل سبب یہ ہے کہ نوع انسانی مختلف اعتبارات سے ارتقاء کی مراحل طے کر رہی تھی. ذہنی پختگی، شعور کی پختگی، پھر سوشل ایولیوشن، تمدنی ارتقاء، یہ مسلسل جاری تھا. لہذا اس ارتقاء کے جس مرحلے میں رسول آئے اسی کی مناسبت سے ان کو تعلیمات دے دی گئیں. ان میں وہ حصے بھی تھے کہ جو اٹرنل ہیں، جو ہمیشہ رہیں گے، اور ایسے بھی تھے کہ جو اس زمانے کی مناسبت سے تھے. اب جب اگلا رسول آئے گا تو ظاہر بات ہے کہ ان میں سے کچھ چیزوں میں تغیر و تبدل ہو جائے گا، کچھ چیزیں نئی آ جائیں گی، کچھ پرانی ساقط ہو جائیں گی. یہ پرانی چیزوں کا ساقط ہونا یہ کہلاتا ہے ناسخ ہونا، ناسخ و منسوخ کا مسئلہ، کہ وہ حکم منسوخ ہو گیا اور اس کی جگہ پر کوئی اور حکم آ گیا ہے. یا تو اللہ تعالیٰ تعین کے ساتھ منسوخ فرماتے ہیں، یا یہ کہ اس شے کو سر سے لوگوں کے ذہنوں سے زائل کر دیتے ہیں. اعتراض یہ کر رہے تھے یہودی کہ اگر تو یہ دین وہی ہے جو موسیٰ کا تھا تو ظاہر بات ہے کہ پھر شریعت پوری وہی ہونی چاہیے. اس کے اعتراض کا جواب ہے جو یہاں دیا جا رہا ہے، اور یہی مسئلہ پھر قرآن میں بھی ہے. قرآن کی بھی تدریج کے ساتھ شریعت کی تکمیل ہوئی ہے. جیسا کہ میں نے پیش کیا تھا، شریعت کا بلو پرنٹ آپ کو سورہ بقرہ میں مل جائے گا آگے چل کر، لیکن شریعت کی تکمیل ہوئی ہے سورہ مائدہ میں. یہ جو تقریباً 5-6 سال کا وقفہ ہے، اس میں کچھ احکام شروع میں دیے گئے، پھر ان میں رد و بدل کر کے، اور پھر آخر میں اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. ناسخ و منسوخ کا مسئلہ صرف سابقہ شریعتوں اور شریعت محمدی میں نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ خود شریعت محمدی میں بھی زمانی اعتبار سے ارتقا ہوا ہے. کہ پہلے شراب کے بارے میں حکم دیا گیا کہ اس کی مذلت زیادہ ہے، گناہ کا پہلو زیادہ ہے، تو فائدے بھی ہیں بس. اس کے بعد آیا اگر شراب کی نشے میں ہو تو نماز مت پڑھو، نماز کے قریب مت جاؤ. پھر عبادہ میں آخری حکم آ گیا، حال تم منتحر اب باز آتے ہو کہ نہیں آتے، حرام کر دیا گیا. تو یہ تدریج ہوا ہے کہ ناسخ و منسوخ قرآن میں بھی ہے، اور ناسخ و منسوخ قرآن اور تورات کے مابین بھی ہے. ہم نہیں منسوخ کرتے کوئی آیت یا بھلوا دیتے ہیں اس کو، یا تو بخیر منہا، ہم اس سے بھی بہتر گئے آتے ہیں، اور جس میں حالیہ اس جیسی ہی. الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، اب یہ کہ یہ تو اللہ کی اتھارٹی ہے، مالک الملک وہ ہے، دین اس کا ہے، اس میں وہ جس طریقے سے چاہے کسی چیز کے اندر تبدیلی پیدا کر دے. الم تعلم ان اللہ له ملک السماوات والارض ما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ام تريدون ان تسالوا رسولكم كما سئل موسى من قبل. کیا تم یہ چاہتے ہو کہ سوال کرو یا مطالبہ کرو اپنے رسول سے بھی اسی طرح کے جس طرح کی باتیں کی گئی تھی موسا سے پہلے؟ مگر ہم دیکھ چکے ہیں کہ ان سے کہا گیا کہ ہم نہیں مانیں گے جب تک کہ اللہ کو دیکھنا لے عیانا، یا اسی طرح کے اور مطالبے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کیے جاتے تھے.
یہاں مسلمانوں کو سکھایا جا رہا ہے کہ اس روش سے باز آؤ، ایسی بات تمہارے اندر پیدا نہیں ہونی چاہیے. وَمَنْ يَتَبَلْ مِنِ الْكُفْرَ بِالْإِمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. ظاہر بات ہے ایسی حرکتیں بھی مسلمانوں میں سے بھی جو منافقین ان میں شامل تھے نہیں کر رہے ہوں گے. اس لیے فرمایا کہ جو کوئی ایمان کو ہاتھ سے دے کر کفر کو لے لے گا، یعنی منافق کی جو دو طرفہ ہوتا ہے، اب اس کا بھی امکان ہوتا ہے کہ یکسو ہو جائے کفر کی طرف، اور اس کا بھی امکان ہوتا ہے کہ بالآخر یکسو ہو جائے ایمان کی طرف. میں جب جبریل بین ذالک کی کیفیت میں جو مبتلا ہو اس کے دو یہ امکانات ہیں. تو جو کفر کی طرف جا کر مستقل طور پر راغب ہو گیا اس کا ذکر ہے. وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. تو وہ تو سیدھی راہ سے بھٹک گیا. لَبَّى كَثِيرٌ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا. اہل کتاب میں سے بہت سے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ کسی طرح لوٹا کر لے جائیں تمہیں تمہارے ایمان کے بعد پھر کفار بنا دیں. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی بلی کے دن کٹ جائے تو وہ یہ چاہے گی کہ ساری بلیوں کی دنیں کٹ جائیں، تو وہ کوئی علیحدہ سے نمایاں نہ رہے. تو وہ چاہتے تھے کہ یہ چیزیں جو ہیں ان کو واپس لے آیا جائے، اہل ایمان کو بھی کفر پہ لے آیا جائے. حسد ہم ان کے انفوں سے ہی، اور یہ ان کا طرز عمل ان کی حسد کی وجہ سے ہے کہ کیوں یہ نعمت جو ہے ان کو دے دی گئی. من بعد ما تبین لہم الحق، اس کے بعد کہ ان پر حق بالکل واضح ہو چکا ہے، وہ جان چکے ہیں پہچان چکے ہیں کسی مغالطے میں نہیں ہے غلط فہمی میں نہیں ہے. فَعَفُوا وَاصْفَحُوا. یہ بہت اہم ہے مقام. تو اے مسلمانوں تم معاف کرتے رہو اور صرف نظر سے کام لو. اس کا اصل مطلب کیا ہے؟ ابھی تو چونکہ مدنی دور کا آغاز ہو رہا ہے، ابھی کشمکش کے اور کشاکش کے اور مقابلوں کے اور تصادم بڑے سخت مراحل آ رہے ہیں. چونکہ تمہارا سب سے پہلا جو محاذ ہے وہ تو کفار مکہ کے خلاف ہے، سب سے بڑھ کر ضرور آئیں گے، تم پر حملے کریں گے، جنگیں ہوں گی. تو فوری طور پر یہ جو آستین کے سانپ ہیں ان کو ابھی چھیڑو مت، جب تک یہ پڑے نظر گورنمنٹ انہیں پا رہے گی. ایک وقت آئے گا جہاں یہ سمجھئے کہ یہ حکم دیا گیا فی الحال، فی الحال انہیں چھیڑو مت، ان کے طرز عمل کے بارے میں زیادہ توجہ نہ دو. فاعفو، معاف کرتے رہو، درگزر کرتے رہو. اور بس فہو کہتے ہیں، صفا کہتے ہیں ایک طرف کا، یہ صفا ہے یہ ورق ہے، صرف نظر کر لینا، دیکھا اندیکھا کر لینا، نظر انداز کر دینا. حتی یاتی اللہ کے امری، یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ دے آئے. ایک وقت آئے گا کہ بھی مسلمانوں کو غلبہ آخری حاصل ہو جائے گا، اور جب جو یہ باہر کے دشمن ہیں ان سے تم نمٹ لو گے، پھر یہ کہ ان اندرونی دشمنوں کے خلاف بھی تمہیں آپ آزادی دی جائے گی کہ ان کو بھی ان کے کیفر کردار تک پہنچا دو. ان اللہ علی کل شیء قدیر، یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر ہے. واقعی صلاۃ و آتی زکاۃ، نماز قائم رکھو، زکاۃ دیتے رہو. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ، اور جو کچھ میں تم خیر میں سے بھلائی میں سے اپنے لیے آگے بھیجو گے، تو مال خرچ کر رہے ہو تو خرچ کہاں ہو گیا؟ وہ تو اللہ کے یہاں ڈپازٹ ہو گیا، جمع ہو گیا. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ، اس اللہ کے پاس پاؤ گے. ثم اللہ بما تعملون بصیر، یقیناً جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان يهودا او نصارا. اب دیکھیں جب یہ نئی امت ہر تشکیل پا رہی ہے تو یہودی اور نصرانی جو ایک دوسرے کے دشمن تھے مسلمانوں کے مقابلے میں جمع ہو گئے. انہوں نے کہنا یہ شروع کیا، وقالوا لن يدخل الجنة، ہر دل نہیں داخل ہوگا جنت میں، الا من كان يهودا او نصارا، سوائے اس کے لیے یا تو یہودی ہو یا نصرانی ہو. وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان يهودا او نصارا، تلك امانيهم، یہ لفظ دوبارہ آ گیا. یہ ان کی خواہشات ہیں، من بھرت خیالات ہیں، ان کی وشفل تھنکنگ ہے. قل حاتم الحالة ان كنتم صادقين، کہو ان سے لاؤ تو دلیل، اگر تم سچے ہو دلیل کتاب سے لاؤ، کہیں تورات میں لکھا ہے کہیں وہ انجیل میں لکھا ہے، جو تورات جو انجیل تمہارے پاس ہے اسی میں سے لکھا جو نہیں لکھا ہوا کہیں لکھا ہوا نہیں. اب یہاں پر وہ یونیورسل ٹروتھ آ رہا ہے، بلا من اسلم وجهه لله وهو محسن، کیوں نہیں ہر وہ شخص جو اپنا چہرہ اللہ کے سامنے جھکا دے
اور وہ محسن ہو، اس کا رویہ صدق پر، سچائی پر، حسن کردار پر مبنی ہو، سر کا جھکانا منافقانہ نہ ہو، دجری نہ ہو کہ کچھ مانا کچھ نہیں مانا، بلا من اسلم وجهه لله وهو محسن فله اجره عند ربه، تو اس کے لیے اس کا اجر محفوظ ہے اس کے رب کے پاس، فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، نہ ان کو کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ خود اسے دوچار ہوں. یہ دوسری آیت ہے کہ جس سے کچھ لوگوں نے استدلال کیا ہے کہ ایمان بن رسالت ضروری نہیں. اب دیکھیے اس کا جواب نہیں ہوگا. نمبر ایک تو یہ ہر جگہ پر ساری چیزیں بیان نہیں کی جایا کرتی ہیں. کوئی چیز کہیں بیان کی گئی، کوئی کہیں بیان کی گئی ہے. کتاب کو لینا ہے جو پوری کو پوری ایک کتاب کی حیثیت سے. دوسرے یہ کہ یہ سارا سلسلہ کلام جو ہے جو دو بریکٹس کے مابین آ رہا ہے اس میں پہلے سے ہے وَعَلَنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، تو وہ ادھر کھا رہی ہے اس پورے کے پورے مضامین کے سلسلے سے جو ان دو بریکٹوں کے درمیان آ رہا ہے. اب دیکھیے ایک طرف تو ان کا کہنا یہ تھا کہ جنت میں داخل نہیں ہوگا مگر یہی جو یہودی ہو یا نصرانی ہو. اب عمل کیا ہے؟ وقالت یہود ریاست نصارا والا شہر، یہودی کہتے ہیں نصارا کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی بنیاد نہیں، کوئی جڑ نہیں. وقالت نصارا ریاست یہود والا شہر، اور نصارا کہتے ہیں کہ یہود کی کوئی بنیاد، بے بنیاد لوگ ہیں، کوئی حقیقت ان کی حقانیت ہے نہیں. وہم یتلون الکتاب، اور مزہ یہ ہے کہ دونوں ایک کتاب پڑھ رہے ہیں. اولڈ ٹیسٹامنٹ کے مشترک ہیں یہودیوں میں عیسائیوں میں، یہ بہت اہم نقطہ ہے. اور جدید عیسائیت میں جو ایک بہت بڑی طاقت ابھر رہی ہے امریکہ میں، وہ وہ ہے کہ جو عیسائیوں کو ویڈائز کر رہی ہے. کیونکہ رومن کیتھولک مذہب جو تھا اس نے تو چونکہ گویا کہ سارا رشتہ توڑ لیا تھا بائبل سے، سارا اختیار پوپ کے ہاتھ میں آ گیا تھا. لیکن پروٹیسٹنٹس نے پھر بائبل کو قبول کیا. اب اس کی منطق یہ کہا یہ کہ اولڈ ٹیسٹامنٹ کے اوپر بھی اب ان کی توجہ ہو رہی ہے کہ آخر یہ بھی تو ہم مانتے ہیں کہ ہماری کتاب ہے اور اس میں جو کچھ لکھا ہے اس کو نظر انداز کیسے کر سکتے ہیں. ہم نے جو ایک سیمینار کیا تھا امریکہ میں، جس میں ایک یہودی عالم بھی آئے تھے، ایک عیسائی بھی آئے تھے، اور مسلمانوں کی طرف سے بھی ہمارے ایک ساتھی نے بات کی تھی. تو وہاں ایک یہودی عالم نے کہا کہ اس وقت اسرائیل کو سب سے بڑی سپورٹ جو مل رہی ہے وہ ان عیسائیوں سے مل رہی ہے امریکہ میں سے، جو اس وقت ایمرجنس کہلاتے ہیں وہاں پر، اور جو ایک بڑا فرقہ ہو کر ابھر رہے ہیں. بارہ یہ ان کا طرز عمل ہے. وہ یکمل کتاب، اور وہ دونوں کی دونوں کتاب کے پڑھنے والے ہیں. کذالک قال الذین لا یعلمون مثل قولہم، اسی طرح کہا تھا ان لوگوں نے کہ جو کچھ بھی نہیں جانتے، ان کی کسی بات کہی تھی، یعنی یا اشارہ ہے مشرکین مکہ کی طرف. فاللہ یحکم بینہم یوم القیامت فیما کانوا فیہ یختلفون، اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے گا ان کے مابین قیامت کے دن ان تمام باتوں کا جن میں تین اختلاف کر رہے تھے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا. اب دیکھیے یہاں جو مقبولہ یہ آیات آ رہی ہیں، اگر خطاب تو ہے وہ بریکٹس کے مابین، خطاب میں بنی اسرائیل، لیکن یہاں کچھ ریفرنسز اہل مکہ کی طرف شروع ہو گئے ہیں، اور اس کے بعد سے حضرت ابراہیم کا تذکرہ آئے گا، پھر تحویل قبلہ کا ذکر آئے گا. تحویل قبلہ میں ظاہر بات ہے کہ یہ قبلہ جو ہے وہ مشرکین مکہ کے قبضے میں تھا اس وقت. اس حوالے سے ریلیونٹ کچھ مضامین جو ہیں اس کی تمہید باندھی جا رہی ہے. یہ ساری تمہید ہے جو آگے آنے والا مضمون ہے تحویل قبلہ، جو علامت تھی اس بات کی کہ اب وہ سابق امت مسلمہ معذور کر دی گئی اور نئی امت، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس مقام پر نصب کر دی گئی، انسٹال کر دی گئی. اس کے حوالے سے یہ مسئلے اٹھیں گے. اسی لیے قال الذین لا یعلمون مثل قولہم، میں نے عرض کیا کہ یہ مشرکین مکہ کی طرف اشارہ ہے. ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ یذکر فیہا اسمہ، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی مسجدوں سے لوگوں کو روکے کہ وہ اس میں اس کا نام لے سکے. چونکہ مشرکین مکہ نے مسلمانوں کو محروم کر دیا تھا حرم سے، اب وہاں جانے کی ان کو اجازت نہیں تھی. سن 6 میں حضور گئے تھے ہیں، تب بھی یہ صلح حدیبیہ ہو گئی، واپس آنا پڑا، عمرہ کرنے کی اجازت نہیں ملی. سن 7 میں پھر ہوا ہے، تو یہ 7 برس بہت شاہ گزرے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان پر. اب یہاں ذکر ہو رہا ہے ان کا، قریش کا. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا،
اور وہ اس کی تقریب میں لگے ہوئے ہیں. یہ خراب تقریب, یہ تقریب دو طرح کی ہوتی ہے, ظاہری تقریب ہوتی ہے کسی مسجد کو گرا دینا, اور ایک ظاہری بے باطنی معنی وہ ہوتی ہے, وہ جو تقریب ہے وہ یہ ہے کہ توحید کے بجائے اسے شرک کا اڈا بنا دیا ہے. وہ تو دنیا کے بت قدموں میں پہلا وہ گھر خدا کا ہے جس کے پاسباں ہیں, وہ پاسباں ہمارا 360 بت رکھ دیے گئے اس گھر میں لا کر جو ابراہیم نے تعبیر کیا تھا توحید خالص کے لیے. نسعافی خراب رہا, یہ لذہ بہت کر لیجیے, یہ ایک حدیث پہ بھی آیا ہے, بڑی دلدوز حدیث ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے ذہن میں رکھیں. حضور نے فرمایا یوسکو ایا کی عالم ناس زمان ہو, اندیشہ ہے کہ لوگوں پر جب میری امت پر ایک زمانہ ایسا بھی آ جائے گا. اب دن پہ جائیے, لا یبقى من الاسلام الا اسمه, اسلام میں سے اس کے نام کے سوا کچھ نہیں بچے گا. ولا یبقى من القرآن الا رسمه, قرآن میں سے اس کی رسم, رسم الخط, الفاظ اور حروف کے سوا کچھ نہیں بچے گا. اسی کی اللہ تعالی نے ضمانت دی ہے کہ محفوظ رہے گا رسم عثمانی. مسائل میں ہم آگے گئے تو ان کی مسجدیں آباد تو بہت ہوں گی, وہی خراب نہیں ہوگا, ہدایت سے خالی ہو جائے گی. یہ خراب کے لفظ سے یا خراب نہیں ہوگا, وہ علماء ہم شر الناس تحت عظیم السماء, اور ان کے علماء آسمان کی چھت کے نیچے کی بدترین انسان ہیں. من عندهم تخرج الفتنة وفيهم تعود, فتنہ انہی کے اندر سے برآمد ہوگا, انہی میں گھس جائے گا, یعنی ان کا کام فتنہ انگیزی, مخالفت, جنگ و جدال, بھڑکانا, اپنے اپنے فرقے کے لوگوں کے جذبات کو بھڑکاتے رہنا اور مسلمانوں کے اندر اختلافات کو ہوا دینا, یہ ان کا کام رہ جائے گا. آج ان کو ہم علماء کہتے ہیں, ان کی عظیم اکثریت اس کیفیت سے دو چار ہو چکی ہے. جب مذہب اور دین پیشہ بن جائے تو کوئی خیر اس میں باقی نہیں رہتا. یہ دین اور مذہب پیشہ نہیں تھا, اسلام میں کوئی پیشوائیت نہیں, اسلام میں کوئی پاپائیت نہیں, اسلام میں کوئی برہمنزم نہیں. اسلام تو ایک کھلا, ہر شخص کتاب اللہ پڑھے, ہر شخص عربی سیکھے, ہر شخص کو عبادت کے قابل ہونا چاہیے, ہر شخص اپنی بچی کا نکاح خود پڑھائے, ہر شخص اپنے والد کا بلادہ خود پڑھے. یہ جو ہم نے پیشہ بنا دیا ہے اور پھر انہیں پیسے دیتے, ظاہر بات سے کہ اس پیشے کے اندر تو پیشے میں عیب نہیں. رشید فرحاد کا نام تو پیشہ میں تو جو کچھ پیشہ ورانہ چشمتیں ہوتی ہیں اور جو خباستیں ہوتی ہیں وہ آتی ہیں. لیکن ساتھ ہی یہ بات واضح رہے کہ علماء حق سے دنیا خالی نہیں ہوگی, علماء حق نہیں, لیکن کسی کے باتوں پہ لکھا ہوا نہیں ہوتا کہ یہ علماء حقانی میں سے اور یہ علماء اسلام میں سے. باقی یہ اصلی بات ہے کہ اکثریت ادھر جا چکی ہے, ورنہ امت کا بیڑا غرق نہ ہوتا. سیدھی سیدھی بات, یہ بیڑا غرق ہوا ہوا ہے تو آخر کو سبب ہے. بلایت کا مکان اگر عمر یدخلو ہے الا خائفین, ایسے لوگوں کو تو سوائے اس کے کبھی مقام نہیں ہے کہ انہیں داخل ہونے کی بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے اس میں, یعنی اللہ کی مسجدوں میں, مگر خوف خدا ہو کر ڈر کر. لہم فی دنیا خزیوں, کے لیے دنیا میری رسوائی اور ذلت ہے. لہم فی الآخرت عذاب عظیم, اور آخرت میں ان کے لیے عذاب عظیم ہے. وللہ المشرق والمغرب, اب دیکھیے تمہید ہو رہی ہے تحویل قبلہ کے لیے. اب ظاہر بات ہے کہ بڑی حساس جو ہے وہ ایک کیفیت تھی یہ کہ یروشلم کے ساتھ جن کو دلچسپی تھی اور ان کے دلوں میں اس کی عقیدت تھی, مکہ مکرمہ اور بیت اللہ کے ساتھ ان کو دلچسپی تھی اور ان کے دلوں میں اس کی عقیدت تھی, تو اس حوالے سے یہ قبلہ بدلنا دو دفعہ بدلا ہے قبلہ. پہلے آ کے مدینے میں حضور نے یروشلم کی طرف 16 مہینے نماز پڑھی اور پھر تحویل قبلہ ہوا, تو اب اس میں کئی امتحان ہو گئے, وہ آگے آ جائے گا. لیکن اس کی تمہید مانی جا رہی ہے کہ اللہ کے مشرق اور مغرب, مشرق اور مغرب سب اللہ کے ہیں. یعنی اگر ہم یہ کرتے ہیں مغرب کی طرف, تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ اللہ مغرب میں ہے, بعض اللہ اللہ کے جہت سے مقام سے باورا باورا برا اوبرا. لیکن یہ ہے کہ ایک انسانیت پیدا کرنے کے لیے, اجتماعی رنگ دینے کے لیے ایک چیز کو قبلہ بنا دیا, علامت ہے. غالب نے ٹھیک کہا ہے, قبلے کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں. قبلہ جو ہے وہ مسجود تو نہیں ہے,
ہے پرے سرحد ادراک سے اپنا مسنون قبلے کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں. للہ المشرق والمغرب فاول ما تولی فسم وجه اللہ, جو جب تم رخ کرو گے وہ اللہ ہی کا رخ ہے. ان اللہ واسع علیم, یقین اللہ بہت وسعت والا ہے, بہت وسعت والا ہے, وہ کسی سمت میں محدود نہیں ہے اور علیم ہے, ہر شے کو جاننے والا ہے. لیکن یہاں یہ آیت کہہ کے اب چھوڑ دیا مسئلہ, اگلے مسئلے پر آ گئے. آگے آپ کو پتا چلے گا کہ یہ در حقیقت ایک تمہید باندھی جا رہی ہے تحمیل قبلہ کے لیے. وقال اتخذ اللہ ولدا سبحانہ, اور ان میں وہ بھی ہے ظاہر بات ہے, یہاں پر اشارہ ہو رہا ہے اہل مکہ کی طرف, جنہوں نے یہ کہا ہے کہ اللہ نے اولاد اپنے لیے اختیار کی. یعنی وہ کہتے تھے کہ یہ جو فرشتے ہیں یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. نصارہ کہتے تھے کہ حضرت مسیح اللہ کے بیٹے ہیں, اور یہودیوں کا یہ گروہ ایسا تھا کہ حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا کہتا تھا. بلغوا ما فی السماوات والارض, نہیں آسمان و زمین میں جو کچھ ہے اسی کی ملکیت ہے, سب مخلوق ہے مملوک ہے, خالق اور مالک صرف وہ ہے. وہ قانتون اور سب کے سب اس کے فرما بردار ہیں, بڑے سے بڑا رسول, بڑے سے بڑا ولی, بڑے سے بڑا فرشتہ, بڑے سے بڑے انعام سماویہ, سب کل لہو قانتون. بلی اس سماوات واللمس, وہ آسمان اور زمین کو پیدا کرنے والا ہے بغیر کسی شے کے. یہ ابداع اور خلق ان میں فرق ہے. ابداع بلکہ شاہ ولی اللہ دہلوی نے حجت اللہ البالغہ کا جو پہلا چیپٹر ہے اس کو یہی تین عنوان دیے ہیں. اللہ تعالیٰ کے افعال بنیادی طور پر تین ہیں, ابداع خلق تدبیر. ابداع ہے جسے انگریزی میں کہتے ہیں کریشن, ایکس نہیں لو, آدم نے بہت سے کچھ بنا دیا, کچھ نہیں تھوڑا بنا دیا, کوئی فرق نہیں, یہ ابداع ہے. خلق ہے ایک چیز سے دوسری چیز بنانا, دارے سے انسان بنا یہ تخلیق ہے, آگ سے دل بنا یہ تخلیق ہے, نور سے فرشتے بنا یہ تخلیق ہے. تو ابداع بدی بدی وہ ہے کہ جس نے نئی چیز سے, یہ بدعت ہمارے یہاں کہلاتی ہے, جس ہے وہ دین میں نہیں تھی اور خامخواہ لا کے شامل کر دی گئی, جس کی کوئی جڑ بنیاد دین میں نہیں ہے وہ بدعت ہے. اس سے لفظ مدی اس سماوات واللفظ فیقون, اس کی شان تو یہ ہے کہ جب وہ کسی معاملے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو بس کہتا ہے کہ ہوگا اور وہ ہو جاتی. اور کہا ان لوگوں نے جو علم نہیں رکھتی, یہاں پھر وہی مشرکین مکہ کی طرف ہوئے سخن ہے, کیوں نہیں بات کرتا ہم سے اللہ, اور کیوں نہیں کوئی لے آتا ہمارے پاس کوئی نشانی. یہ راز کر چکا ہوں کہ مضمون یہ ہے کہ ان کا مطالبہ تھا بہت شدت کے ساتھ کہ معجزے ایسے ہی دکھاؤ جیسے تم کہتے ہو کہ عیسیٰ نے دکھائے تھے, موسیٰ نے دکھائے تھے, تو ہمارے یہ مطالبے پورے کر دیں. ہمارے لیے یہ ذکر آئے گا سورہ انعام میں اور پھر سورہ بنی اسرائیل میں. کزار فقال الذین من قبلہم اشتقوا لهم, اسی طرح کی باتیں جو لوگ ان سے پہلے آئے تھے وہ بھی کہتے رہے. تشابہت قلوبہم, ان کے دل ایک دوسرے سے مشابہ ہو گئے. قد بینا الآیات لقوم یوقنون, اور ہم نے تو اپنی آیات کو واضح کر دیا ہے ان لوگوں کے لیے جو یقین کرنا چاہے. انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا, اے نبی ہم نے آپ کو بھیجا ہے حق کے ساتھ بشیر اور نذیر بنا کر. بنیادی حیثیت آپ کی یہ ہے کہ آپ اہل حق کے بشارت میں فراح و ریحان و جنت نعیم, فسلام لک من اصحاب الیمین, یہ بشارت دیجیے. اور جو غلط راستے پر جائے کفر کریں, منافقین میں مبتلا ہو, ملحد ہو اور بدعملی کریں, ان کو آپ خبردار کر دیجئے کہ جہنم ان کے لیے تیار کر دی گئی ہے. آپ کا کام دعوت ہے, ابلاغ ہے, تبلیغ ہے, نصیحت ہے. ولا تسألوا عن اصحاب الجحیم, آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا جہنمیوں کے بارے میں کہ محمد کیوں جہنم میں پہنچ گئے, ہم نے کیوں بھیجا تھا تمہارے ہوتے ہوئے جہنمی کیوں ہو گئے. نہیں, یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. کون جنت میں جانا چاہتا ہے, کون جہنم میں جانا چاہتا ہے, یہ آدمی کا اپنا فیصلہ ہے. آپ کا کام ہے کہ حق کو واضح کر دیں, ہاں وضاحت میں کمی نہ رہ جائے, حق واضح ہو جائے, کوئی اشتباہ نہ ہو, بالکل مبہم ہو جائے, واضح ہو جائے, بس یہ ذمہ داری آپ کی ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. یہ مسئولیت جو ہوتی ہے انسان اگر اپنی اصل مسئولیت سے زیادہ ذمہ داریوں کو سر پہ ڈال لے تو اس سے بھی بہت بڑی بڑی گمراہیاں پیدا ہوتی ہیں. اور اس کا جو تذکرہ ہو رہا ہے بڑی گمراہی تو معاذ اللہ وہ تو ہمارے حوالے سے ہوتی ہے,
ہمارے وہاں کی بہت سی جماعتیں جو ہیں اسی طرح کی غلطیوں کی وجہ سے وہ غلط راستوں پر پڑ گئی، پوری پوری تحریکیں برباد ہو گئی. لیکن یہاں بھی ہندوؤں کا معاملہ کیا ہو رہا تھا کہ حضور چاہتے تھے کسی طرح یہ علماء یہود مان لیں، بہرحال حضور کو دل میں رغبت. آخر مکے میں آپ تھے تو دعائیں مانگتے تھے، اے اللہ اب ابن حشام اور عمر ابن خطاب میں سے کسی ایک کو تو میری جھولی میں ڈال دی. تو اسی طرح کی دعا آپ نے کی ہوگی. فرمایا ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. اے نبی کسی مرائی کے بنا رہی ہے، ہر دل راضی نہیں ہوگی آپ سے، نہ یہ یہودی اور نہ نصرانی، جب تک کہ آپ پیروی نہ کریں ہی تو ملت کی. لہذا امید ملکت کر لیجیے، اس لیے کہ زیادہ امید ہو تو مایوسی ہو جاتی ہے. اقبال نے بہت خوب کہا بندہ مومن کے بارے میں، جس کی امیدیں قلیل جس کے مقاصد جلیل، مقصد اونچا لیکن امید قلیل رکھی ہے. اللہ چاہے گا تو ہو جائے، نہیں چاہے گا تو میرا کام تو اپنی حد تک اپنا فرض ادا کر دینا ہے. اس سے زیادہ تو جو ہے خواہش اپنے دل میں پالیں گے، کسی اجرت پسندی میں گرفتار ہو جائیں گے، کہیں دائیں بائیں ہک اور کوک کے ذریعے سے کہیں پہنچنے کی کوشش کریں گے اور اپنے آپ کو بھی برباد کر دیں گے. لن تدعوا الی الہدى ولا النصارى حتى تتبعوا ملته قل ان هدى الله هو الهدى. کہہ دیجیے دیکھو ہدایت تو ہے اللہ کی ہدایت. ولئن اتبعت اهواءهم غير نبي. آپ بھی کان کھول کر سن لیں، اگر آپ نے ان کی خواہشات کو پیروی کی، یا ہم دور کے لیے الفاظ بالفرض بالفرض بفرض محال، اگر آپ نے ان کی خواہشات کو پیروی کی کہ کچھ چلو دے دو کے معاملہ کر لو، کچھ ان کی بات مانو کچھ اپنی بات منوا لو. یہ مکے میں بھی قریش کی طرف سے بھی آیا تھا کہ کچھ اپنی بات منوا لیجیے، کچھ ہماری بات کمپرومائز کر لو. اب ظاہر بات کہ یہاں یہود کے ساتھ ہی معاملہ ہے. اور اگر بفرض محال آپ نے پیروی کی ان کی خواہشات کی، اس کے بعد کہ آپ کے پاس علم آ چکا، تو نہیں ہوگا کوئی بھی اللہ کے مقابلے میں آپ کے لیے کوئی مددگار یا حمایتی. معاذ اللہ معاذ اللہ، حق کی تلوار بڑی مہنگی ہے. چھوڑیا اللہ کا عدل یہ فرق سے فرق پر بدلتا نہیں، نہ امت سے امت کی طرف بدلے گا. قوم کسی ایک قوم سے ایک معاملہ، کسی دوسری قوم سے کوئی اور معاملہ نہیں. اللہ کے اصول ہیں، اللہ کے قوانین ہیں، اس کی فطرت ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا. پھر یہ کہ اس کی سنت ہے. لن تجد لسنت اللہ تحویلا ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا. کتاب یقین نہیں ہم تلاوت ہے، وہ لوگ کو جنہیں ہم کتاب دیتے ہیں وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں جیسا کہ اس کی تلاوت کا حق ہے. اس پر میں نے اپنی کتاب کی بحث کی ہے، تلاوت کا اصل حق کیا ہے. مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق والی کتاب چاہے، اب یہاں پہ تفصیل سے بیان کرنے کا وقت نہیں ہے، لیکن ایک بات جان لیجیے کہ تلاوت کا لفظ جو قرآن کے لیے قرآن نے اختیار کیا، یہ بڑا دو معنی ہوئے. تلا یتلو ہم اسے بھی کہتے ہیں پڑھنا، اور تلا یتلو کسی کے پیچھے پیچھے چلنے کو کہتے ہیں. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، سورج کے بعد پیچھے آتا ہے چاند. تو یتلو کے معنی کیا ہے؟ When we are reading the book, we are following the text. بعضوں کو جواب علمی کی چلتی ہے ساتھ ساتھ، وہ بیچارے زیادہ ماہر نہیں ہے، تو تاکہ ندا ادھر سے ادھر نہ ہو جائے، ایک سطح سے دوسری سطح پر نہ پہنچ جائے، انہیں بھی ساتھ ساتھ کہتے تو فالوئنگ دی ٹیکسٹ. لیکن اس تلاوت کا اصل حق کیا ہوگا؟ جب آپ اس کتاب کو فالو کریں، اسے اپنا امام بنائیں، اس کے پیچھے چلیں، اس کا اتباع کریں، اس کی پیروی کریں، جس کی دعا ہم کرتے ہیں. وجعلہ لنا اماما ونورا وهدى ورحمة. تو اللہ تو بنائے گا ہمارا امام، اس کو اس لیے کہ ہم فیصلہ کر لیں کہ ہم اس کتاب کے پیچھے چلیں گے. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. یہ اللہ کی کتاب کی تلاوت کا اقتدا کریں اور اس کی پیروی بھی کریں، وہی ہے جو اس پر ایمان رکھتے ہیں. جو نہ تلاوت کا حق رکھتے ہیں کا ادا کریں نہ پیروی کریں، وہ دعوت کریں کہ ہمارا ایمان ہے تو آپ پر اور کتاب پر، تیری دعویٰ جو ہے جھوٹا دعویٰ.
میں یہ حدیث آپ کو سنا چکا ہوں، ما آمن بالقرآن من استحل محارم اللہ، جس شخص نے قرآن کی کسی حرام کردہ شے کو اپنے لیے حلال کر لیا اس کا قرآن پر کوئی ایمان نہیں. وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، اور جو اس کا کفر کرے گا تو وہی لوگ ہیں خسارے میں رہنے والے. اب وہ بریکٹ بند ہو رہی ہے، دو آیت کے دو پانچ چھٹے رکوع کے شروع میں آئی تھی، دوبارہ آ گئی جو کہ تو یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. یہ ترتیب ذہن میں رکھی ہے. اور دوسری آدمی جو کہ قدرت یہ ہے کہ ترتیب تھوڑی سی بدلی ہے، برتن وہ بناتے ہیں اس کی چونچ ادھر ہوتی ہے تو اس کی چونچ ادھر ہوتی ہے، تو اسی طریقے سے ذہن میں رکھیے کہ دوسری آیت کی ترتیب تھوڑی سی بدل دی درمیانی، اور وہ بھی درمیان میں چوٹ والا معاملہ جو ہوتا ہے. وقت شاہ علی تو دھوکہ پی رہی ہے ڈرو اس دن سے جس دن کوئی جان کسی دوسری جان کے کام نہ آ سکے گی. ولا يقبل منها عدل، وہاں کیا تھا ولا يقبل منها شفاعت، یہاں کیا آیا ولا يقبل منها عدل، نہ اس سے کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا. ولا تنفعها شفاعت، یہ شفاعت بعد میں لے آئے عدل پہلے لے آئے، وہاں شفاعت پہلے عدل بعد میں، بس یہ تبدیلی ہے. ولا هم ينصرون، اور یہ پھر بھی کرتی وہی جو پہلی آیت میں تھا جو چھٹے رکوع کی دوسری آیت ختم ہوئی، نہیں انہیں کوئی مدد مل سکے گی. یہ جو حصہ تھا تو تقریباً 10 رکوع پر مشتمل تھا، سورہ بقرہ کے 18 رکوع کہ جن میں روح سخن ہے سابقہ امت مسلمہ کی طرف، 4 رکوع بڑے عموم کے حامل تھے لیکن بین السطور یہاں بھی اشارے موجود تھے روح سخن جو تھا وہ بنی اسرائیل کی طرف. 10 رکوع میں صراحت کے ساتھ ساری گفتگو ہوئی سے ہے، الا یہ کہ ایک دفعہ مسلمانوں سے خطاب کر لیا کچھ آخر میں اہل مکہ کا تذکرہ بھی ہو گیا. اب اس کے بعد ذکر شروع ہو رہا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، وہ بات سمجھ لیجیے کہ کیا وجہ ہے اس کا. دیکھیے حضرت ابراہیم کی دسو کی یہ دو شاخیں چلی، ویسے تو تین ہیں، عام طور پر لوگوں کے علم ہے کہ دو بیویاں تھیں، حضرت حاجرہ سے حضرت اسماعیل پیدا ہوئے بڑے تھے، حضرت سارہ سے حضرت اسحاق، ان کی بیٹے یعقوب، یعقوب کے 12 بیٹے بنی اسرائیل. حضرت اسماعیل کو حضرت ابراہیم نے آباد کیا خانہ کعبہ کے پاس لا کر، وہ وہاں دن غیر زیدہ تو وہاں یہ جو ہے بسیں چلی. لیکن نبوت جو ہے حضرت ابراہیم کے بعد حضرت اسماعیل کو تو ملی، اس کے بعد مسلسل جو سمجھئے کہ تقریباً 3000 کا فصل ہے سالوں کا کہ کوئی نبوت اس شاخ میں نہیں آئی. نبوت کا سلسلہ کرا دوسری شاخ میں، حضرت یعقوب، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب، حضرت یوسف چلتے جائیے، اور پھر حضرت موسیٰ اور ہارون سے شروع ہو کر حضرت عیسیٰ اور یحییٰ تک 1400 برس مسلسل. اگرچہ تیسری شاخ بھی تھی بنی قطورہ کہلاتے، تیسری علی آتی تھی قطورہ، بنی قطورہ میں سے ان کی اولاد بڑی کثیر تھی، ان میں سے ایک مدین تھے، مدین یا مدیان، ان میں حضرت شعیب کی بعثت ہوئی تھی. حضرت شعیب بھی حضرت ابراہیم کی نسل میں سے ہیں لیکن بنی مدیان میں سے. بہرحال اب کیونکہ حضور کی بعثت ہوئی بنی اسرائیل میں، ادھر بنی اسرائیل ہے ان سے یہ خطاب ہو رہا ہے سابقہ امت مسلمہ، اور اب یہ امامت الناس منتقل ہونے والی ہے بنی اسرائیل سے بنی اسماعیل کو. تو اب اگر اس انتقال کے وقت نقل اگر وہ جو کامن فیکٹر ہے اس کا تذکرہ کیا جائے تو بات آسان ہو جائے گی. ابراہیم بھی تو جدو امجد ہے وہ تمہارے، تم یعقوب کی اولاد ہو ٹھیک ہے، لیکن یعقوب کس کے بیٹے تھے؟ اسحاق کے. اسحاق کس کے بیٹے تھے؟ ابراہیم کے. تو یہ دوسری نسل میں تو ابراہیم کی ہے. اس حوالے سے ان کے لیے سہل بنایا جا رہا ہے کہ بات کو سمجھو. یہ صرف یہ تھا کہ دو پیڑھی اوپر جا کے مل گئے اور اللہ خیر سنا، اور حضرت ابراہیم نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی اور اسے اب مرکز بنانا ہے اہل توحید کا. لہذا یہ ساری گفتگو شروع ہو رہی ہے، 4 رکوع اب وہ ہے پندرہ سے شروع ہو کر 18 تک، ان کا اصل مضمون ہے تحویل قبلہ. وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَتَمَّهُنَّ، اور ذرا یاد کرو جب ابراہیم کو آزمایا اس کے رب نے بہت سی باتوں میں. میرا کتاب کیا ہے حضرت ابراہیم کی شخصیت پر، حج اور عید الاضحیٰ ان کی اصل روح،
اور اس میں ایک تحریر ہے تقریر ہے، جو تحریر ہے وہ مجھے بہت پسند ہے کہ کیسے کیسے امتحان آئے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام پر. فاطمہم اللہ، یہ جملے میں پوری داستان ہے، اس نے ان سب کو پورا کیا، سب میں پاس ہو گیا، ہر امتحان سے کامیابی کے ساتھ، وہ فلائنگ کلرس ہر امتحان سے نکلے. قال انی جاعلک للناس اماما، تب ہم نے کہا اے ابراہیم اب میں تمہیں نو انسانی کا امام بنانے والا ہوں. قال ومن ذریتی، انہوں نے کہا میری نسل کے بارے میں یہ وعدہ ہے کہ نہیں. قال لا ینال عهد الظالمین، فرمایا میرا یہ عہد ظالموں سے متعلق نہیں ہوگا. مطلب کیا ہوا؟ کہ تمہاری نسل میں سے جو صاحب ایمان ہوں گے، نیک ہوں گے، سیدھے راستے پر چلیں گے، ان سے ہمارا وعدہ ہے، لیکن نسلیت کی بنیاد پر نہیں. لیکن جو بھی تمہاری نسل میں سے لازمن وہ اس وعدے کا مستحق بن جائے. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِّلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور یاد کرو جب کہ ہم نے گھر کو، اپنے گھر کو، بیت اللہ کو قرار دے دیا لوگوں کے لیے زیارت کی جگہ. موت کے آلے ہو، موت موت کراؤ، حج کرو. مَثَابَةً لِّلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور اسے امن کا گھر قرار دے دیا. وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ ابراہیم مُصَلًّى، اور ہم نے حکم دیا کہ مقام ابراہیم کو اپنی جائے نماز بنا لو، نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو. آج کل کے بعض علماء نے یہ کہا ہے کہ مقام ابراہیم سے مراد کوئی خاص پتھر نہیں ہے، بلکہ اصل میں وہ تو پوری جگہ جو تھی وہ مقام ابراہیم، حضرت ابراہیم وہاں آباد ہوئے تھے. لیکن صحیح بات یہ ہے جو ہمارے سلف سے چلی آ رہی ہے، جو آیات پختہ ہے اس کے بارے میں، کہ یہ جس طریقے سے حجر اسود جنت سے آیا ہے، ایسے ہی یہ ایک پتھر تھا کہ جو جنت سے لایا گیا حضرت ابراہیم کے لیے، جب وہ تعمیر کر رہے تھے، کوئی اور ذرائع تو ابھی تھے ہی نہیں، اس کے اوپر وہ کھڑے ہوتے تھے اور یہ پتھر ہی اونچا ہوتا جاتا تھا خود. اب جیسے جیسے تعمیر اوپر جا رہی ہے، اس کے لیے یہ پتھر اونچا ہوتا تھا، وہ پتھر ہے جو مقام ابراہیم اب بھی محفوظ ہے، اور وہاں پر پھر طواف کر کے کعبے کا مکمل، پھر اس کے آس پاس جو ہے دو رکعت جو ہے وہ ادا کی جاتی ہے نماز. ابراہیم اما اسماعیل ان تخرا بیت یعنی طائفین والعاکفین والرکع السجود، اور ہم نے عہد لے لیا تھا ابراہیم اور اسماعیل سے کہ تم دونوں ہمارے اس گھر کو، میں کیا میرے اس گھر کو پاک رکھو. اب یہ تطہیر بھی دونوں طرح کی ہوگی، ظاہری صفائی بھی ہو، گند نہ ہو، تاکہ زائر آئے تو ان کے دلوں میں جو کبیرت پیدا نہ ہو، کوفت نہ ہو، کھلی فضا ہو، صاف رکھو. اور تطہیر بات میں وہاں توحید کا چرچا ہو، کوئی اور کفر اور شرک جو ہے وہ نہ آنے پائے. ان تحضر بیتی للطائفین والعاکفین، طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، ورکوع سجود اور رکوع سجود کرنے والوں کے لیے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. اور یاد کرو جب کہ ابراہیم نے کہا تھا اے میرے پروردگار اس گھر کو امن کی جگہ بنا دے، اور اس کے رہنے والوں، اس کے یہاں آباد ہونے والوں کو، یعنی بنی اسماعیل کے لیے، ان کو رزق عطا فرما، میووں کا اور پھلوں کا. من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، اب یہاں حضرت ابراہیم خود رک گئے کہ میں اپنی ساری اولاد کے لیے دعا نہ کروں، اس لیے کہ وہاں روک دیا گیا تھا لا ینال عهد الظالمین، کہ جو بھی ان میں سے ایمان اور عمل صالح والے ہو اور یوم آخر پر ایمان رکھتے ہوں. اب یہاں دیکھیے اللہ تعالیٰ نے گویا کہ ہم کہیں گے اللہ شفقت مسکراتے ہوئے گویا کہ فرمایا کہ ابراہیم قال ومن کفر، تمہاری اولاد میں سے جو کفر کرے گا، قلیلاً، اس کو بھی میں دنیا کا ساز و سامان تو دوں گا، عبادت میں شامل نہیں کر سکتا، لیکن یہ کہ دنیاوی طور پر مال و متاع جو ہے وہ ان کو بھی دوں گا. ممن کفر فعمت میں ہے قلیل ثم استغفر اللہ عذاب النار، ہاں پھر اسے کشا کشا لے آؤں گا جہنم کے عذاب کی طرف، وبئس المصیر، اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے لوٹنے کی. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور یاد کرو جب ابراہیم اٹھا رہے تھے ہمارے گھر کی بنیادوں کو، اور اسماعیل باپ بیٹا دونوں لگے ہوئے تھے. یہاں لفظ قواعد آیا ہے، اس کو نوٹ کیجئے، قواعد قاعدے کی جمع ہے، اور یہ بنیادوں کو کہا جاتا ہے، اور اس میں اشارہ ہے
حضرت ابراہیم اصل معمار اور بانی نہیں کعبے کے، کعبہ بنایا ہے حضرت آدم نے، کیسے ممکن تھا حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر اور حضرت ابراہیم تک کم و بیش جو ہے 4000 برس ہے، ہاں اندازہ جو ہے تورات کا اگر آپ لگائیں تو کوئی مسجد نہیں بن گیا. یہ پہلا گھر ہے، پہلا گھر خدا کا. تو اس کی بنیادیں حد اتنی پاس میں امتزاج زمانہ سی، اور چونکہ یہ سلام کا راستہ تھا، سلام کی وجہ سے وہ سب جو ہے دیواریں بہ گئی تھی، صرف بنیادیں تھی. ان بنیادوں کو پھر ابراہیم مقام البیت، یہ سورہ حج میں جا کر مضمون تفصیل سے آئے گا. اب میں قاعدہ کہتا ہوں آ چکا ہے حقیقت کے اعتبار سے، اس لیے کہ یہ ساری مکی صورتیں ہیں، یہ نازل ہو چکی ہے سورہ بقرہ سے بہت پہلے. تو جب وہ ان بنیادوں کو اٹھا رہے تھے تو دعائیں مانگ رہے تھے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے رب ہمارے ہماری اس کوشش کو، ہماری اس مشقت کو، محنت کو قبول فرما. باہر گھر بنا رہے ہیں، پتھر اٹھا اٹھا کر لا رہے ہیں، حضرت اسماعیل کی عمر اس وقت لگ بھگ 13 برس ہے، ہاتھ بتا رہے ہیں، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے رب ہمارے ہماری اس کوشش کو شرف قبول عطا فرما، یقیناً تو سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. ربنا وجعلنا مسلمین لک، اور اے رب ہمارے ہمیں اپنا فرما بردار بنائے رکھ. نوٹ کیجیے، ابراہیم کہہ رہے ہیں. تو میں اور آپ اگر مطمئن ہو جائیں کہ میری موت لازمن حق پر ہوگی تو بہت بڑا دھوکا ہے. ڈرتے رہنا چاہیے، اللہ کی پناہ طلب کرتے رہنا چاہیے. ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے اللہ ہم لوگوں کو اپنا فرما بردار بنائے رکھ. ربی ذریتنا امتا مسلمت لک، اور ہم دونوں کی نسل میں سے اٹھائی ہو، برپا کی جو ایک امت جو تیری فرما بردار امت ہو. لعلنا مناسکنا، اور اے پروردگار تیرا گھر تو ہم نے یہ بنا دیا، اب اس کے جو رسومات ہیں وہ ہمیں سکھا، جو مناسک کے حج ہیں. لعلنا مناسک، اب کیسے حج کریں، کیا آداب ہوں گے، طواف کیسے ہوگا، کیا کریں گے. تم علینا، اور ہم پر اپنی شفقت کی نظر فرما. انک انت التواب الرحیم، یقیناً تو ہی ہے بہت ہی زیادہ توبہ کا قبول فرمانے والا اور شفقت کے ساتھ رجوع کرنے والا اور رحم فرمانے والا. ربنا وجعلنا مسلمین لک، اور اے ہمارے پروردگار ہماری اس نسل میں، اب کیونکہ ہماری نسل مراد ہے بنی اسماعیل کی نسل میں سے تو نہیں ہے، یہاں دیووں کی نسل سے مراد ہے تو وہ بنی اسماعیل. ہماری اس نسل میں اٹھائی ہے ایک رسول انہوں میں سے، باہر کا نہ ہو، کوئی بغائرت کا اجنبیت کا پردہ حائل نہ ہو، جو کیا کرے یتلو علیہم آیات کا، تیری آیات ان کو پڑھ کر سنائے. یعلمہم الکتاب والحکمہ، اور صرف سنائے نہیں، تعلیم دے انہیں کتاب اور حکمت کی. صرف سنا دینا تو بہت آسان کام ہے، سکھانا، تعلیم دینا، دلوں میں بٹھانا، اور حکمت کی ہی، اور ان کو پاک کرے، ان کا تزکیہ کرے، ان کے دلوں میں تیری محبت اور آخرت کی طلب کے سوا کوئی طلب باقی نہ رہنے دے. ان نکاری تر عزیز الحکیم، یقیناً پروردگار تو ہی ہے زبردست اور کمال حکمت والا. ابراہیم علیہ من صفی نفسہ، اور ایسا شخص کون سا ہوگا جو ابراہیم کے طریقے سے روب لے. یہ رغبت کا نظر بھی زمانے دونوں طرف جاتا ہے، رغبا الہ کسی شے کی طرف رغبت ہونا، محبت ہونا، محلان ہونا، اور رغبا ان کسی شے سے متنفر ہونا، کسی شے سے ابا کرنا، اس کو چھوڑ دینا. ملت ابراہیم اللہ منصف یا نفسا، سوائے اس کے جس نے اپنے آپ کو ہلاکت ہی میں مبتلا کرنے کا فیصلہ کر دیا ہو، اور کون ہوگا جو ابراہیم کے طریقے سے منہ موڑے. بلکہ اس کا فائدہ ہے فلم، اور ہم نے تو اسے دنیا میں بھی پسند کر لیا تھا، چن لیا تھا. بھائی فی الآخر من الصالحین، اور جنہیں آخر میں بھی وہ ہمارے صالح بندوں میں سے ہوں گے. اس رب العالمین، جب دم کہا اس سے اس کے پروردگار نے کہ مانو میرا حکم، اس نے کہا پروردگار قبول ہو تیرا حکم.
یہاں تک کہ ذبح کرو بیٹے کو. حاضر یہ آخری امکان تھا، آخر 100 برس کی عمر میں، 87 برس کی عمر میں دعا امام مان کر بیٹا لیا تھا اسماعیل. حضرت سارا کے یہاں کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی، اب وہ 13 برس کا تھا، باغی بن گیا تھا اور اس وقت ذبح کرنے کا حکم ملا. جب بھی کہا ہم نے مانے ہمارا حکم، قال اسلمت لرب العالمین، اللہ تعالی ہمیں بھی توفیق دے کہ اس کی پیروی کرے. وَوَصَّى بِهَا ابراہیم بنی و یعقوب، اور اسی کی وصیت کی تھی ابراہیم نے بھی اپنے بیٹوں کو اور یعقوب نے بھی. یا بنی وہ کیا تھی وصیت ہے میرے بیٹوں، ان اللہ اصطفى لكم الدین، دیکھو اللہ نے تمہارے لیے دین کو پسند فرما لیا ہے. کون سا دین؟ فلا تموتن الا وانتم مسلمون، اور دیکھنا موت نہ آنے پائے مگر فرما برداری کی حالت میں. یہ بات آئے گی سورہ آل عمران میں مسلمانوں سے خطاب کر کے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور ان الدین عند اللہ الاسلام ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه. ام كنتم شهداء اذ حضر يعقوب الموت، کیا تم اس وقت موجود تھے جب یعقوب کی موت کا وقت آیا، جب آدم کی یعقوب پر موت، یہ تب نہیں ترجمہ ہوگا، اس حضر یعقوب الموت اس قال لبنی ما تعبدون من بعدی، حضرت یعقوب نے اپنے سارے بیٹوں کو جمع کیا 12 کے 12 اور مصر میں پہنچ چکے تھے یہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ذریعے سے، جو سورہ یوسف میں ساری کہانی آئے گی، وہاں انتقال ہوا. تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو جمع کیا، اس قابل بنی ما تعبدون من بعدی، میرے بعد تم کس کی پوجا کرو گے، کس کی پرستش کرو گے. یہ بات نہیں تھی کہ انہیں معلوم نہیں تھا، لیکن یہ کہ ایک میثاق قول و قرار اور پختہ کرنے کے لیے. قالوا اعبد الله كما اله ابائك ابراهيم و اسماعيل و اسحاق، وہ کہا کہ ہم پوجیں گے، بندگی کریں گے، پرستش کریں گے آپ کے معبود کی اور آپ کے آبا ابراہیم اسماعیل و اسحاق کے معبود کی، اور یہ کوئی مختلف معبود نہیں ہے، الہ واحد، وہ تو ایک ہی الہ ہے. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، ہم اس کے لیے اس کے سامنے سر جھکاتے ہیں، اسی کی فرما برداری کا اقرار کرتے ہیں. تلک امت قد خلت، یہ آج دو مرتبہ آئے گی اسے رکوع میں. یہ گروہ تھا انسانوں کا جو گزر گیا، ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب ان کی اولاد، قد خلت وہ گزر گئے. لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، ان کے لیے تھا جو انہوں نے کمایا اور تمہارے لیے ہوگا جو تم کماؤ گے. یعنی یہاں قدرت سلطان بوت کا کوئی مقام نہیں ہے، ہر شخص کے لیے اپنا عمل، اپنا ایمان، اپنی کمائی. نلا تسالون عما کانوا یعملون، تم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے، تم سے پوچھا جائے گا تم کیا کر کے لائے ہو. تو رات ہے قدرت سلطان بوت، تو رات ہے تم کیا ہو بھائی، تو اپنی بات کرو، باپ تمہارا سلطان تھا ہو. وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا، لیکن اس پس منظر میں اب ان کی خباثت کو نمایاں کیا جا رہا ہے. تو یہ تو تھی وصیت ابراہیم کی اور یعقوب کی، اور کس وقت کے یہود و نصارہ کا پیارا ملا ہے، قَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا، وہی متحد امہار حضور کے خلاف، یا تو یہود یہود نے کہا کہ یا یہودی ہو جاؤ یا نصرانی کے ہدایت پر ہو جاؤ گے. قل بل ملت ابراہیم حنیفا، کہہ دیں گے نہیں بل نتبع، ہم تو نتبع یہاں کو محجوب مانیے، بل نتبع ملت ابراہیم حنیفا، نہیں ہم تو پیروی کریں گے ابراہیم کے طریقے کی، بالکل یکسم ہو کر. وما کان من المشرکین، ہم مشرکوں میں سے نہیں تھے. قولوا آمنا باللہ، اب یہاں مسلمانوں کو حکم دیا جا رہا ہے، دیکھو تم ان کے جو کچھ وہ کہتے ہیں اس کے جواب میں تم جو کہو، قولوا کہو آمنا باللہ، ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر، وما انزل الینا، جو کچھ نازل کیا گیا ہماری جانب، وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب، جو کچھ نازل کیا گیا ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب کی طرف،
بل اسماء کی اور ان کی اولاد کی طرف. وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ، اور جو کچھ دیا گیا موسیٰ کو اور عیسیٰ کو. وما اوتی النبیون من ربہم، اور جو کچھ دیا گیا تمام نبیوں کو ان کے رب کی طرف سے. لا نفرق بین احد منہم، ہم ان میں سے کسی کے مابین تفریق نہیں کرتے، ہم سب کو مانتے ہیں. دیکھیے ایک تفضیل کسی کو ایک کو زیادہ افضل سمجھنا دوسرے سے، یہ اور بات ہے. وہ تو سورہ آل عمران میں آئے گا پی کر رسول فن بن گا باغ والا باغ. تفریق یہ کہ ایک کو مانے ایک کو نہ مانے. ان رسولوں میں سے ایک کا انکار سب کا انکار. یا رسول خدا احد منہم نحن له مسلمون، اور ہم نے تو اسی کی فرما برداری کا قلادہ اپنی گردن میں ڈال لیا. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ، پھر اے مسلمانوں اگر یہ بھی ایمان لائے یہود اور نصارا بالکل اسی طرح جیسے تم ایمان لائے ہو، نو کمپرومائز، ٹھیک ٹھیک وہی دین اختیار کرو، وہی راستہ جو کہ محمد کے نبی سے تمہیں دیا گیا صلی اللہ علیہ وسلم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، تب وہ ہدایت پر ہوں گے. وإن تولوا، اور اگر وہ پیٹھ موڑ لے، فإنما هم في شقاق، تو اس کے معنی یہ ہے کہ وہ فدن فدہ میں اور دشمنی کے اندر وہ مبتلا ہو چکے ہیں. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، تو اے نبی آپ کے لیے ان کے مقابلے میں اللہ کافی رہے گا، آپ فکر نہ کریں. آپ کسی کمپرومائز کی دعوت کی طرف توجہ نہ دیں، کچھ لو کا معاملہ سوچے نہیں، ان کی مخالفتوں سے آپ مرعوب نہ ہوں، ان کی دھمکیوں کا کوئی اثر نہ دیں. فصل یکفی کہم اللہ، اللہ کافی رہے گا آپ کے لیے ان سب کے مقابلے میں. وہی السمیع العلیم، اور یقیناً وہ سب کو سننے والا اور جاننے والا ہے. ایسا نہیں ہے اسے معلوم نہ ہو کہ آپ اس وقت کن حالات میں ہیں، کیسی مشکلات میں ہیں، کس طرح کی نازک صورت حال، دل بدل جو ہے شکل بدل رہی ہے، لیکن آپ قائم ہیں. یہ ہے جگہ جہاں پر خون پڑا ہوا ہے اس نسخے میں جو حضرت عثمان تلاوت فرما رہے تھے، اور اس وقت باغیوں نے انہیں شہید کیا ہے. ان کی واجہ محترمہ نائلہ، انہوں نے بچانا چاہا ہے تو ان کی انگلیاں کٹ گئیں، اور خون جو ہے وہ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، ان الفاظ پر وہ خون پڑا، ذبح بھی موجود ہے. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور وہ سب کو سننے والا اور جاننے والا ہے. صِبْغَةَ اللَّهِ، کیا معنی یہاں پر بھی ایک آخری تہذیب ماننا ہوگا. اخترنا صِبْغَةَ اللَّهِ، ہم نے تو اختیار کر لیا ہے اللہ کے رنگ کو. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغَةً وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، اور اللہ سے بہتر رنگ کس کا ہوگا، اور ہم تو بس اسی کی بندگی اسی کی پرستش کرنے والے ہیں. قُلْ أَتُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، اے نبی سے کہیے کہ کیا تم ہم سے محاجہ کر رہے ہو، حجت بازی کر رہے ہو، جھگڑ رہے ہو، دلیل بازی کر رہے ہو اللہ کے بارے میں. وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، تو ہمارا رب بھی ہے تمہارا رب بھی، رب تو ایک ہے، رب بھی ایک اس کا دین بھی ایک. ہاں شریعت میں فرق ہوا. قُلْ أَتُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، رب تو ہمارا بھی ہو تمہارا بھی ہو، البتہ ہمارے لیے ہوں گے ہمارے عمل، تمہارے لیے ہوں گے تمہارے عمل. وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، اور ہم تو اس کے لیے اپنے آپ کو خالص کر لینے والے. یہ ذرا تین الفاظ یہاں پہ نوٹ کر لیجیے، یہ میرے اور آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے. نحن لہو مسلمون، 136 میں آج اس کو ختم ہوئی، ہم اس کے سامنے سر تسلیم خم کرتے ہیں، ان میں سے تو ہم بھی شامل ہیں. نحن لہو عابدون، آیت نمبر 138، ہم اس کی بندگی کرنے والے ہیں، اسی کی بندگی کرنے والے ہیں. تو صرف اسلام نہیں، عبادت اور ٹوٹل عبادت، ٹوٹل بندگی، پوری زندگی میں اس کے ہر حکم کی پیروی اور اطاعت. اس سے آگے بات آئی، وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، یہ عبادت اخلاص کے ساتھ نہیں ہے کہ منافقت ہے. اس عبادت سے کوئی دنیا کی منفعت پیش نظر نہ ہو، سوداگری نہیں، یہ عبادت خدا کی ہے. دنیا بنانا، دنیا کمانا، دین کو ذریعہ بنانا،
اس سے بڑا، اس سے بڑی اور اس سے بری ہوئی کوئی حرکت نہیں. اخلاص. حضور نے فرمایا من صلى يرائي فقد اشرك ومن صام يرائي فقد اشرك ومن تصدق يرائي فقد اشرك. جس نے نماز پڑھی دکھانے کے لیے اس نے شرک کیا، جس نے روزہ رکھا دکھانے کے لیے اس نے شرک کیا، اور جس نے صدقہ خیرات کیا دکھانے کے لیے اس نے شرک کیا. فنحن له مخلصون، نحن له مسلمون، نحن له عابدون، نحن له مخلصون. اللهم ربنا اجعلنا منهم، اللهم ربنا اجعلنا منهم. ان تقولون ان ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط كانوا هودا او نصارى. کیا تمہارا کہنا یہ ہے کہ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولاد یہودی تھے یا نصرانی تھے؟ تم جو کہتے ہو کہ یا یہودی ہو جاؤ یا نصرانی تب ہدایت پاؤ گے، تو ابراہیم یہودی تھے یا نصرانی تھے؟ اور اسحاق اور یعقوب اور یوسف اور موسیٰ اور عیسیٰ یہ کون تھے؟ یہی بات آج مسلمانوں کو سوچنی چاہیے. محمد رسول اللہ ان کے اصحاب دیوبندی تھے یا بریلوی تھے، یا اہل حدیث تھے، یا شیعہ تھے، یا سنی تھے؟ ان تقسیموں سے اوپر ہونے کی ضرورت ہے. اللہ کے ساتھ اخلاص کا تقاضا یہ ہے، ٹھیک ہے، ایک فقہی مسلک کے اعتبار سے ایک شخص کسی مسلک کی پیروی کر رہا ہے، لیکن اپنے آپ کو اس سے آئیڈینٹیفائی کرانا اور اس مسلک کو مقدم رکھنا دین پر، اور اس مسئلہ ہی کے لیے محنت اور مشقت اور بھاگ دوڑ تبدیل ہو رہی ہے اسی کی، یہ چیز بالکل اس اصل حقیقت کے خلاف ہے کہ جو اللہ کے دین نے ہمیں سکھائی. ہم تک اللہ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور رسما کا قانون ہو گئے اور نصارا تو لال تم عالم عام اللہ کہیے ان سے کہ تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ زیادہ جانتا ہے. من نزلہ من من کتم شہادت من دہو من اللہ. کان کھول کر سن لو، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس نے اللہ کی ایک گواہی جو اس کے پاس تھی اسے چھپا لیا. تمہارے پاس گواہیاں ہیں، علماء یہود جانتے تھے یہ اللہ کے رسول ہیں، ان کے ہم منتظر تھے، اس گواہی کو چھپائے بیٹھے. ومن نزلہ من من کتم شہادت من دہو من اللہ ومن اللہ غافل مما تعملون. اور اللہ ہرگز غافل نہیں ہے اس سے بھی تم کر رہے ہو. تلک امۃ قد خلت. یہ گروہ مقدس جماعت تھی، یہ جس کے لیے دلے سرسبت تھے، یہ گزر گئے. لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم. جو کمائی انہوں نے کی، جو عمل انہوں نے کمائے، ان کے لیے، تمہارے لیے نہیں. تمہارے لیے وہ ہو رہا جو تم کماؤ گے. ملا تسألون عما کانوا یعملون. اور تم سے ان کے عمل کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا کہ انہوں نے کیا کیا، تم سے سوال یہ ہوگا کہ تم نے کیا کیا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.